अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं सना खान और प्रोग्राम है दो रुख। चंद अहम खबरों पर नजर करते हैं, फिर अपने मेहमानों की तरफ आते हैं। जी, वजीर आजम शहबाज शरीफ और डोनाल्ड ट्रंप के दरमियान मुलाकात आज होगी। इसके अलावा जी, वजीर आजम से बिल गेट की मुलाकात, सेहत, डिजिटल तब्दीली के लिए मिलकर काम करने पर इत्तफाक, ये एक बड़ी पेशरफ्त है। और गर्दिशी कर्जे तमाम वसाइल निकल गया, इस मसले से निपटना बहुत जरूरी था और एक बड़ी कामयाबी भी है, वजीर आजम साहब ने ये कहा है। इसके अलावा BIS के जरिए सैलाब मुतासरीन की मदद वफाकी हुकूमत की जिम्मेदारी है, बिलावल भुट्टो साहब ने कहा है। बेनजीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के बेनजीर रोजगार स्कीम में तब्दील करने के जो प्लान्स हैं वो बन रहे हैं, ये राना सनाउल्लाह ने कहा है। इस पर भी हम मजीद बात करेंगे। हमारे साथ स्टूडियोज में मौजूद है जी सुहेल गिल साहब, जिनका ताल्लुक तहरीके इंसाफ से है, और जो दूसरे मेहमान हैं उनका नाम है जी ख्वाजा अयूब नसीम साहब, जो तज्जिया कार हैं, गहरी नजर रखते हैं। देखते हैं कि आज क्या ओपिनियन बनते हैं इन तमाम मामलात पे। इसके अलावा जी हमारे तीसरे मेहमान हैं मलक अमीर अली, जो कि मुस्लिम लीग नून से हैं। सबसे पहले सर सुहेल गिल साहब से आपका मेरा सवाल ये है कि वजीर आजम शहबाज शरीफ छक्के पे छक्का मारते जा रहे हैं जी, अभी सऊदी जो वो मामला हुआ है उसके ऊपर, और अब जी डोनाल्ड ट्रंप से मुलाकात हुई, क्या कहेंगे इस बारे में आप? जी बहुत शुक्रिया, आपने मौका दिया जी। बड़ी अच्छी बात है, खुशाइन बात है, और खुशी की बात यह है कि मुल्क के वजीर आज़म ही मिल रहे हैं, कोई और नहीं मिल रहे इस दफ़ा डोनाल्ड ट्रंप साहब को। तो उम्मीद है कि बड़ा मुल्क है, वर्ल्ड पावर है, सुपर पावर है, और अच्छी बात है कि बड़े मुल्कों के साथ अच्छे ताल्लुकात हों, मिलजुल कर चला जाए। तो मैं उम्मीद रखता हूँ कि हमारे वज़ीर आज़म जो हैं इस मुलाकात का भरपूर फ़ायदा उठाएंगे और मुल्क के लिए कोई मुल्क की इज़्ज़त को स्टेक पे रखे बगैर मुल्क के लिए कोई फ़ायदा लेके आए। तो इसमें हमें खुशी है, और बतौर हम पहले पार्टी बाद में मुल्क पहले, अगर मुल्क के लिए कोई बेहतरी होती है और इसमें कोई फ़ायदा होता है, बस मेरी यही रिक्वेस्ट होगी कि मांगने पे ज़ोर कम लगाया जाए वहाँ पे, और अपनी इज़्ज़त, अपनी एक तकरीम के साथ एक अपने आप को एक बड़ा मुल्क समझते हुए, न्यूक्लियर पावर समझते हुए बराबरी करीब की बुनियाद पर बात की जाए वहाँ पर। और हमें खुशी होगी कि अगर मुल्क के लिए कोई भी बेहतरी हो तो हम उसको वेलकम करेंगे। जी, बड़ा मौक़िफ़ आपने इख्तियार किया, वरना नॉर्मली PTI इस चीज़ की मुखालफत ही करते हैं कि जी ये सोशल मीडिया पे जो चल रही हैं तस्वीरें और बड़ा कुछ जो है ना वो सिर्फ और सिर्फ शोशा ही है। अच्छा जी, हम आते हैं जी सुहेल ख्वाजा अयूब नसीम साहब, आप ये बताएं कि आप कैसे लेते हैं ये जो वज़ीर आज़म साहब का जो टूर है, इसके बारे में क्या ओपिनियन है आपका? बहुत शुक्रिया सना जी। बात ये है कि ये बड़ी खुशाइन बात है कि आपने भी अपने कह दी अपनी तरफ से कि गिल साहब ने, PTI ने जो खुशाइन वाली बात की है हुकूमत के या प्राइम मिनिस्टर के इस दौरे पे। गुजारिश ये है कि जब प्राइम मिनिस्टर किसी फॉरेन टूर पे जाता है और कोई ऐसी अचीवमेंट होती है तो मुल्क के लिए खुशाइन बात नजर आती है। हम देखिए, जब तज्जिया निगार के तौर पे जब बात करते हैं तो हम कभी किसी की भी मुखालफत नाजायज नहीं करते, और हमें उस चीज़ को अप्रिशिएट करना चाहिए जो मुल्क के लिए बेहतर हो। मैंने हुकूमत पे बहुत ज़्यादा तनकीद भी की है, और उनकी जो जायज़ जो बातें थी, जो जायज़ काम थे और जो आवाम की फलाह बहबूद के काम थे, मैंने उनकी बाकायदा तारीफ भी की है। ये अमर इस वक्त काबिल तारीफ है कि इस वक्त पाकिस्तान जिन मुश्किलात में घिरा हुआ था और दुश्मन जो हम पे लड़ाई के लिए निगाह लगाए बैठा है, और दूसरी तरफ दूसरा दुश्मन जो इसका इत्तेहादी है वो भी अभी किसी प्लान मंसूबे में बैठे हुए हैं हमारी तरफ अटैक करने के लिए, चूंकि दोनों तरफ से, पाकिस्तान और इंडिया की तरफ से, जंग का अभी खात्मे का ऐलान नहीं हुआ। और ये जो इंडिया वाले थे, भारत वो समझता था कि शायद उनको कोई अमेरिका की तरफ से आशीर्वाद मिलेगा, और अगर वहां पाकिस्तान का प्राइम मिनिस्टर अमेरिका में जाएगा तो उनको वो एक्नॉलेजमेंट नहीं मिलेगी जिसकी वो पाकिस्तान तवक्को कर रहा है, और शायद वो इंडिया के फेवर में ज्यादा बात जाएगी। और ये मैं समझता हूं कि मुल्क के लिए एक अच्छा साइन है। देखिए,
اس سے پہلے جو مائنس انڈیکیٹر پاکستان کی اکانومی کی جا رہے تھے وہ اب پلس کی طرف جانا شروع ہو گیا, معیشت بھی اور جی ڈی پی بھی آپ کی بہتر ہونا شروع ہو گئی ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ آنے والے دن پاکستان کے لیے بہت بہتر ہوں گے. اور یہ جو پاکستان کا سعودیہ کے ساتھ ایگریمنٹ ہے, میں اس کو بھی بڑا خوشائن قرار دیتا ہوں اور سمجھتا ہوں کہ اگر دشمن ہم پہ کوئی تاغ لگائے بیٹھا ہے, حملہ کرنے کی تیاری کر کے بیٹھا ہوا ہے, تو الحمدللہ جب جنگ ہوتی ہے نا کسی ملک کے ساتھ تو آپ کی اکانومی سب سے زیادہ افیکٹ کرتی ہے, اور جب کوئی اکانومی افیکٹ کرتی ہے تو آپ کے مسائل معاشی طور پہ بہت بڑھ جاتے ہیں. اور جو ہمارا جوائنٹ وینچر سعودیہ کے ساتھ ہے کہ ایک ملک پہ حملہ دوسرے ملک پہ حملہ تصور کیا جائے گا, الحمدللہ پاکستان جو ہے لڑائی کے معاملے میں, اسلحے کے مقابلے میں, اور جو بھی طاقت آپ کہہ لیں, انڈیا سے کمتر نہیں ہے. انڈیا کے اگر بہت اچھے نہیں انڈیا سے تو کم از کم اس کے برابر ضرور ہے. ہم اینٹ کا جواب پتھر سے ضرور دینا چاہتے ہیں. ہمارا جو جی ڈی پی ہے وہ بہتری کی طرف جا رہا ہے, جہاں آدھی قوم ڈوبی پڑی ہے, جہاں پر فصلیں نہیں ہیں, جہاں پہ برے حال ہے, لوگ رو رہے ہیں, گھر نہیں ہے, سڑکوں پہ بیٹھے ہوئے ہیں, ہم کیسے ترقی کی طرف جا رہے ہیں یہاں پر؟ یہ تو چیز ہے بہت بڑا سوالیہ نشان ہے. یہ نہیں آپ بات ٹھیک کر رہی ہیں, لیکن لاجیکلی اب دیکھیے میں اس چیز کو حکومت کے لیے نقصان دہ یا حکومت کا فیلئر کہوں گا کہ اگر حکومت کی طرف سے کوئی ایسا اقدام کیا گیا ہو جس سے آپ یہ ساری سائیڈ ایفیکٹ اٹیچ کریں گے, تو دیکھیے یہ ایک آفت ہے میں سمجھتا ہوں پاکستان کے اوپر جو اللہ تعالیٰ کی طرف سے یا دشمن کی طرف سے بھیجی گئی ہے, اور اس کی وجہ سے پاکستان کی زراعت تو بہت زیادہ متاثر ہوئی ہے, اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے کہ ہماری اکانومی بھی اس سے متاثر ہوئی ہے. لیکن اللہ تعالیٰ کا شکر ہے کہ اس میں حکومت کا کوئی اچھا اقدام سمجھ لیجئے یا اچھی قسمت سمجھ لیجئے, پانی زیادہ دیر ان جگہوں پہ ٹھہرا نہیں ہے. ماضی میں ایسا ہوتا رہا ہے کہ پانی زیادہ دیر ٹھہرتا تھا جس سے آپ کی فصل بہت زیادہ نقصان دہ ہوتی تھی, اور اس دفعہ ضرور اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے, کسان کو بہت نقصان ہوا ہے. لیکن دیکھیے جو چیف منسٹر نے اچھے اقدام کر رہی ہے اس کو بھی قابل تعریف ہمیں لانا چاہیے اور اس کو اپریشیٹ کرنا چاہیے. اپنی وزارت کے مطابق جو چیف منسٹر پنجاب نے جو اعلان کیا ہے کہ جی ہم ان کو 5 لاکھ روپے دیں گے, 10 لاکھ روپے دیں گے, اگر کسی کا کوئی چھوٹا نقصان ہے تو اس کو 20,000 دے. دیکھیے پاکستان کے پاس جی پہلی بات یہ کہ جو لوگ بچ جائیں گے ان کو 5 لاکھ 10 لاکھ دیا جائے گا, یہ اناؤنسمنٹ ہے حکومت کی طرف سے اور ہم نے سنی بھی ہے. جو بچ جائیں گے, ابھی تو سیلاب کھڑا ہے, پانی کھڑا ہے, ابھی ہم اس چیز پر مزید بات کریں گے. جہاں سے سلسلہ منقطع ہوا تھا وہیں سے دوبارہ اسے ری جوائن کرتے ہیں. اچھا جی, ہمارے ساتھ موجود ہے ملک امیر علی جن کا تعلق ہے نون لیگ سے. ان سے ہم سوال کرتے ہیں کہ سر جی کیسے لیتے ہیں اس ٹور کو کہ وزیر اعظم صاحب جا رہے ہیں, اب انٹرنیشنلی ہمارے تعلقات بلڈ اپ بھی ہو رہے ہیں, کچھ پیش رفت لگ رہا ہے کہ اچھے کی طرف جا رہی ہے, کیا کہیں گے اس بارے میں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت شکریہ سن صاحب. اصل میں جو یہ والا ٹرپ ہے نا, جو امریکہ کا یہ دورہ ہے وزیر اعظم پاکستان شہباز شریف صاحب کا, یہ پچھلی دورے حکومت سے علیحدہ ہے ایک. اب آپ الحمدللہ آپ تیسری جو ہے نا وہ 3rd سپر پاور ہیں دنیا کی. جب سے آپ نے انڈیا کے 06 کا جو اب ہر بندہ ہی اشارہ دے رہا ہے, وہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو کامیابی دی ہے. بن جان المرسوس میں آپ کو ایسا چیف آف آرمی سٹاف ملا ہے کہ جو الحمدللہ پاکستان کی بہتری دیکھ رہا ہے اور ملک کی سلامتی کے لیے دن دگنی رات چگنی ترقی کے لیے کام کر رہا ہے. آپ اس وقت جو ہے یہ اللہ تعالیٰ کا معجزہ ہے کہ آپ کو سعودیہ کے ساتھ حرمین شریفین کی سیکورٹی کا جو ٹاسک ملا ہے وہ آپ کے لیے بہت بڑی بات ہے. اور تمام عرب کنٹریز اور جو آپ پہ اعتماد کر رہے ہیں اور اس کے سلسلے میں اب جو اسلامی جتنی بھی کانفرنس ہو رہی ہیں آپ اس کو لیڈ کر رہے ہیں, یہ تو بہت بڑی اچیومنٹ ہے ہمارے لیے پاکستان کے لیے. اور انشاءاللہ وزیر اعظم صاحب جب ٹرمپ سے ملیں گے, آج ان کی ملاقات تھی, تو دیکھیے کیسی کامیابی ملتی. پہلے کی طرح ہم کوئی ان کے وہ بن کے نہیں بیٹھیں گے کہ جو امریکہ پہ ڈپینڈ کرتے تھے. آج الحمدللہ ہمیں تیسری سپر پاور کے ساتھ بیٹھ کے بات کرنے والا جو ہے نا وہ طریقہ کار طے کرنا پڑے گا. آپ دیکھ لیں سلامتی کونسل میں جو بھی بات ہو رہی ہے وہ پاکستان اس کو ہیڈ کر رہا ہے. اور انشاءاللہ اقوام متحدہ میں اور عرب کنٹریز میں جو اس وقت آپ کو عزت ملی ہے وہ اس سے پہلے کبھی نہیں تھی. تو انشاءاللہ دیکھیں اگلے جو دن آ رہے ہیں اس میں ہم مزید ترقی کریں گے اور پاکستان خوشحالی کی طرف جائے گا. اور پاکستان ویسے نہیں ہوگا کہ جو ڈپینڈ کر رہا تھا امداد کے لیے, کیونکہ آپ لوگوں کے پاس اتنا
اتنے آرڈرز ہیں, اتنے سسٹم بن گیا ہے آپ کا عرب کنٹریز کے ساتھ کہ آپ کو کسی کے آگے ہاتھ پھیلانے کی ضرورت ہی نہیں پڑے گی. اس حکومت کے بہترین جو اقدامات ہیں وہ انشاءاللہ آپ کو نظر آئیں گے. جی سہیل گل صاحب, آپ نے بات سنی ہوگی, ہمارے جو دوست یہاں پر بیٹھے ہوئے ہیں, آپ یہ بتائیں کہ یہ لوگ کہہ رہے ہیں کہ جی جو لوگ سیلاب میں بچ جائیں گے ان کو 5-5 لاکھ روپے, بڑی اچھی اماؤنٹ, ایک ہینڈسم اماؤنٹ جو ہے نا وہ دی جائے گی. اس بارے میں کیا کہیں گے جو کسان اپنی زندگیاں ختم کر کے بیٹھے ہیں, سڑکوں کے کناروں پہ بیٹھے ہوئے ہیں, اور ان کے لیے ابھی وہ اماؤنٹ معنی رکھتی ہے کہ نہیں؟ بالکل ایک انسٹنٹ ریلیف تو ضرور ہو سکتا ہے, لیکن سچی بات یہ ہے کہ میرے اپنے علاقے میں فلڈ سے افیکٹ ہوا ہے, اور ہم ادھر ہی رہے 8-10 دن, جتنی دیر بھی ہم وہاں پہ گزار سکتے تھے, جو بھی ایفرٹس کر سکتے تھے. اس میں یہ ہے کہ جی جو سیلاب کی تباہ کاریاں ہیں جو ہم نے دیکھی ہیں اور جو سب دیکھ رہے ہیں, یہ لاسٹ ٹائم 1988 میں یہ ایک کیفیت اسی طرح سیلاب کی تھی, اور لوگ بتاتے ہیں کہ ان لوگوں کو جو افیکٹ ہوئے تھے ان کو 10 سال لگے تھے اپنے پاؤں پہ دوبارہ کھڑے ہونے میں, اور یہی گورنمنٹس تھیں اس ٹائم پہ بھی, اور لیکن 10 سال کم از کم 10 سے 12 لاکھ لوگوں کو لگے تھے اپنے پاؤں پہ کھڑا ہونے کے لیے. تو یہ جو سیلاب آیا ہے یہ کوئی معمولی بات نہیں ہے, یہ آپ کا ملک کم از کم 6-7 سال پیچھے چلا گیا ہے, اور ہمیں بہت میرا خیال ہے بہت سمجھداری سے, بہت محنت سے, اور اس کو ہمیں ٹیکل کرنا پڑے گا. اور امداد کا اعلان کیا ہے تو اچھی بات ہے, ملنی چاہیے, لیکن اس ملک میں اکثر دیکھا گیا ہے کہ اعلانات کی حد تک تو باتیں بڑی سنہرے خواب دکھائے جاتے ہیں, لیکن اس کا عملی مظاہرہ جو ہے آن فیلڈ کم دیکھنے کو ملتا ہے. مطلب ہم نے ابھی بھی جو گراؤنڈ پہ سچویشن دیکھی ہے, میں آپ کو اپنا ایک واقعہ بتاتا ہوں. ایک حکومتی کیمپ پہ میں گزر رہا تھا, تو میں وہاں رکا, تو وہاں پہ ایک ون ڈے کا ٹرک حکومت نے بھیجا یہ ان کے کیٹل کے لیے فلڈ افیکٹیز کے. تو وہ انتظامیہ کے 2-4 لوگ اترے ہیں, لوگ وہاں اکٹھے ہوئے ہیں, وہاں پہ فوٹو سیشن کر کے اور وہیں سے ٹرک سٹارٹ کر کے اور وہ واپس چلا گیا. تو میرا خیال ہے, میں تنقید نہیں کرنا چاہتا, موقع ایسا نہیں ہے, اور بہت موقع ملیں گے تنقید کرنے کا, تو میں مشورہ ہی دے سکتا ہوں کہ یہ تھوڑا سا آپٹکس سے ہٹ کر, اور یہ میڈیا اٹینشن سے ہٹ کر, ٹک ٹاک سوشل میڈیا اٹینشن سے ہٹ کر, ذرا تھوڑا گورننس اور ایڈمنسٹریشن کو تھوڑا کھینچنے کی ضرورت ہے, اور اس پہ حکومت کو فوکس کرنا چاہیے. ابھی کیونکہ شروع کے دن ہیں فلڈ کے بعد میں نہیں چاہتا کہ کوئی ایسی میں گفتگو خلاف کروں حکومت کے. ہم انشاءاللہ جہاں غلط کرے گی حکومت, ہم ضرور پوائنٹ آؤٹ بھی کریں گے, آواز بھی اٹھائیں گے, احتجاج بھی کریں گے, فلڈ افیکٹیز کے ساتھ کھڑے ہوں گے. اور پی ٹی آئی جو ہے, میری جماعت جو ہے, ہم اپنے ذاتی وسائل میں, ہم ٹکٹ ہولڈرز, ایم این ایز, ایم پی ایز, ہماری لیڈرشپ, ہم جو کر سکتے تھے ہم نے کیے. اس کو بتانے کی ضرورت بھی نہیں ہے اور کرنی بھی نہیں چاہیے, اور بس یہی ہے کہ یہ وقت ہے اپنے لوگوں کے بیچ میں کھڑے ہونے کا. ہم سوچ بھی نہیں سکتے وہ کس کرب سے گزر رہے ہیں اور کس تکلیف سے گزر رہے ہیں. سر اسی سینیریو میں بل گیٹ سے بھی ملاقات ہوگی, ڈیجیٹل میڈیا بھی بہت آگے, ہائی فائی سنا ہے کہ ان کے ساتھ کچھ کولیبوریشن ہوں گی, یا پھر آگے اس پہ مزید ترقی کے لیے ڈیجیٹل میڈیا کے لیے بات ہوگی, اس پر کیا کہیں گے؟ دیکھیں جی, ہم ڈیجیٹل ایرا میں جی رہے ہیں, دنیا جو ہے ڈیجیٹل میڈیا, ڈیجیٹل آپ کی اب تو گورننس آپ کی ڈیجیٹل ہو چکی ہے پوری دنیا میں. اور اگر آپ دنیا کے ماڈلز دیکھیں تو اس کے مطابق تو ہم بہت پیچھے ہیں, اور ڈیجیٹلائزیشن جو ہے ہر چیز میں, ایون گورننس میں بھی, اٹ از این امپورٹنٹ پارٹ آف دا گورننس سسٹم ناؤ. تو اس میں بالکل ہمارے ملک کو انویسٹ کرنے کی ضرورت ہے. اور یہ دیکھیں, یہ کئی دفعہ ملاقاتیں ہم نے تو جب سے ہوش سنبھال لی ہے دیکھ رہے ہیں جی, ڈیجیٹلائزیشن ہو رہی ہے, یہ ہو رہا ہے, یہ پروجیکٹس آ رہے ہیں جی, انفارمیشن ٹیکنالوجی میں انقلاب آ رہے ہیں, لیکن جو کہ تو ہی چیزیں ہیں بہت سلو پیس میں ہیں. تو اچھی اپرچونٹی ہے, ملی ہے, اس پہ فوکس کر کے, اور ضرور ملک کو فائدہ ہونا چاہیے. اور ہم تو اس میں یہ بھی ایڈ کرنا چاہوں گا, دیکھیں
आपके पास बहुत बड़ी यूथ की एक पॉपुलेशन है, प्लीज़ इनको अपना एसेट बनाएं, इनको लाइबिलिटी ना समझें। यही आपके डिजिटल वॉरियर्स हैं। आपने ये 10 मई वाले मार्का हक में देखा है कि किस तरह उन डिजिटल वॉरियर्स ने आपको आपके सोशल मीडिया पे और इन प्लेटफॉर्म्स पे, एक जंग हम गाँव में जीत रहे थे और एक हम सोशल मीडिया पे जीत रहे थे। और इसलिए प्लीज़ ये बहुत बड़ा चंक है और ये आपका एसेट है, इनको प्लीज़ एसेट बनाएं। इनको डिजिटल दहशतगर्द कहना, इनको इस तरह ट्रीट करना मेरा ख्याल है ये मुनासिब नहीं है। और इनको प्लीज़, ये आपकी बहुत बड़ी ताकत है अगर आप इनको बनाना चाहें। तो अगर आप इस तरफ जा रहे हैं तो सबसे पहले आप इस चीज़ पे फोकस करें कि ये जो आपकी यूथ है इसको ऑन बोर्ड करें। जी ख्वाजा साहब, सर ने कहा कि पहले हम अपने लोगों को, अपने नौजवान नस्ल को जो है ना, हम पहले उनको डिजिटलाइज करें। एक बड़ी अपॉर्चुनिटी है, मतलब ये आसान नहीं है बिल गेट्स के साथ मुलाकात, और अगर हम चाहें पाकिस्तान इस टाइम पे बहुत सारी अपॉर्चुनिटीज निकाल सकते हैं। कैसे लेंगे इस दौरे को और क्या सजेशंस देंगे कि वहां पर मौजूद हम किस तरह से प्रोग्रेसिव जो है ना इस दौरे को बना सकते हैं? देखिए, गुजारिश ये है कि ये जो लेटेस्ट टेक्नोलॉजी का दौर आ गया है ना, इसमें अभी हम लोग बहुत पीछे हैं। और 5G जिस दिन ये पाकिस्तान में आना है, ये सारी वही चीजें हैं ना जी। डिजिटलाइजेशन जो है, आपको उसको जब प्रमोट करना चाहेंगे तो हुकूमत को बहुत ज्यादा इस पे इंसेंटिव देना पड़ेगा। और जो यूथ है, जब तक आप उसको ऑन बोर्ड नहीं लोगे, ये बात इनकी ठीक है कि यूथ को ऑन बोर्ड लेना पड़ेगा और हुकूमत को मैक्सिमम उसमें इंसेंटिव देना पड़ेगा। इस वक्त पाकिस्तान नहीं बल्कि पूरी दुनिया इसमें जितना पैसा कमा रही है, हम तो उसके 0.1% भी नहीं कमा पाते। तो आने वाले दिन ये जितने एग्रीमेंट्स हो रहे हैं, बिल गेट जैसी शख्सियत के साथ कोई एग्रीमेंट या ज्वाइंट वेंचर में आना, ये इस यूथ के लिए बेहतर है, एकदम बेहतर होगा। और बिल गेट्स जब आते हैं कोई ना कोई या वैक्सीन लाते हैं, तो मेरा ख्याल है आवाम के लिए सूदमंद होती है, फायदेमंद होती है। और हुकूमत को बाकायदा उनको अप्रिशिएट करना चाहिए और हाथ से हाथ मिला के उनको ला के उनसे प्रपोजल लेके और उनसे इन्वेस्टमेंट भी करवानी चाहिए। और जब वो उनकी इन्वेस्टमेंट होगी, जब वो लोग इन्वेस्टमेंट करते हैं, तो फिर उसको प्रोटेक्ट भी वो लोग बहुत ज्यादा करते हैं। आपको वो वसाइल के रास्ते बताते हैं जिसमें अभी हम कमजोर हैं। इसमें आने वाले दिन अगर कोई ऐसे एग्रीमेंट आ जाते हैं सामने, तो मेरा ख्याल है कि यूथ के लिए ये एग्रीमेंट भी बहुत फायदेमंद साबित हो सकता है। और पाकिस्तान उससे बहुत फॉरेन रेमिटेंस जो है ना पाकिस्तान में आना शुरू हो जाएंगी और रिजर्व हमारे बढ़ सकते हैं। ये पूरी दुनिया में जहां भी ये प्रमोट होगा, यहाँ जिस पे इम्प्लीमेंटेशन हो जाएगा, उसकी इकोनॉमी कम से कम बहुत ज्यादा बेहतर हो सकती है, मैं समझता हूँ। जी मलिक साहब, आप क्या कहेंगे कि सेहत में और डिजिटलाइजेशन में जो पेशरफ्त नहीं है वज़ीर आज़म की तरफ से, ओबियसली आपकी इस वक्त हुकूमत है, आप चीज़ों को बहुत करीब से मॉनिटर कर रहे हैं, किस किस्म की आपको लगता है कि कोलैबोरेशन होने का वो है खदशा है, मजीद तरक्की आएगी, या अभी जस्ट मीटिंग है या कोई ऐसी सिर्फ सरसरी सी मुलाकात? मैं पहले सलाब के बारे में एक बात कर लूं, क्योंकि मुझसे आपने वो सवाल ही नहीं किया, ताकि मैं भी अपनी गवर्नमेंट के बारे में बता सकूं। तो मैं आपको ये बताता हूं कि इस वक्त हमारी जो सुपर सीएम है मोहतरमा मरियम नवाज शरीफ साहिबा, वो अपनी पूरी कबीना के साथ 1 माह से ऑन ग्राउंड है। और जहां जहां पे भी उनको पता चलता है कि लोगों को जरूरियात जो चाहिए वो उनको वो मुहैया कर रही हैं। इसकी मैं एक ही मिसाल आपको लाहौर में देता हूँ। हालांकि लोग समझते हैं कि लाहौर में कुछ भी नहीं हुआ, लेकिन लाहौर में भी बहुत नीडी लोग थे और बहुत सैलाब को रोकने का मामला था। हमारे सीएम साहिबा के हुक्म पर मलिक सैफुल मलूक खोखर साहब जो सदर लाहौर हैं और मिनिस्टर स्पोर्ट्स एंड लेबर पंजाब मलिक फैसल अयूब खोखर, उनके साथ हम 4 रातें जागे हैं। तकरीबन 20 से 25 डंपर्स लगे हुए थे, 6 क्रेनें लगी हुई थी। हम उन बंद जो थे दरिया के साथ, रावी के साथ, उनको पक्का कर रहे थे ताकि लाहौर की जो मेन चीजें हैं, जो मोटरवे है उसके साथ आबादियां जैसे न्याज बेग वगैरह, ये सारी बिल्कुल लाहौर के दरमियान में है। तो इसको बचाने के लिए हमने दिन रात कोशिश किया है। हालांकि ये मीडिया पे हम नहीं लेके आए, लेकिन जिसकी नेकी होती है, जिसकी मेहनत होती है, वो बतानी चाहिए। सीएम साहब का ऑर्डर है और अभी तक नेकी तो है, मगर ये फर्ज भी है। फर्ज भी है, वो फर्ज अदा तो करना चाहिए ना। तो हमारा इसके साथ, जैसे मैं LWMC का
کوآرڈینیٹر ہوں 4 ضلعوں کے, تو ہم نے LWMC نے, حالانکہ اس کا کام سیلاب میں کام کرنے کا, لیکن دن رات انہوں نے اپنی پوری مشینری, ملک بلال ذوالفقار کھوکھر صاحب چیئرمین اور بابر CEO جو ہمارے بابر صاحب دین صاحب ہیں, انہوں نے ڈپلائڈ کی رکھی ہے. بڑے سے بڑے ڈمپرز اور بلڈوزرز وہ مل کے کام کرتے رہے ہیں تاکہ لاہور بچایا جا سکے. اور اب جو آپ کا بل گیٹس اور ڈیجیٹل ورلڈ کے بارے میں ہے, اس میں یہ ہے کہ یہ ضروری ہے ہمارے لیے, ہماری جو ینگ جنریشن ہے, اور اس کو پاکستان کی ترقی میں اس کو شامل کرنا چاہیے. اور یہ جو اگر بل گیٹس کے ساتھ یا ہمارے ڈیجیٹل ورلڈ کے ساتھ کوئی معاہدہ ہوتا ہے یا وہ کچھ ہمیں ترقی یافتہ قوموں میں شامل کرنا چاہ رہے ہیں, تو ہمارے وزیر اعظم صاحب کو اور ہمارے ملک کو چاہیے کہ وہ ان کے ساتھ مل کے اس پہ کام کریں تاکہ پاکستان اس ورلڈ میں شامل ہو جائے جو کہ ابھی ترقی یافتہ قوموں کا جیسے ملک ہوتا ہے, پاکستان بھی ان میں ہو, اور یہ ہماری ینگ جنریشن جو ہے یہ وہ کمپیوٹر کے ساتھ وہ فائدہ لے سکے جو ابھی تک ہم نہیں لے سکے. جی ٹھیک ہو گیا. اچھا سہیل صاحب آپ کی طرف آتے ہیں, بے نظیر انکم سپورٹ کے بارے میں سوال ہے کہ جی جو ہے نا اس کا نام تبدیل کر دیا جائے. یہ میرا خیال ہے کہ بہت سی جگہوں پہ صحیح کام بھی کر رہی ہے اور کچھ اس کے بارے میں متنازع چیزیں بھی چل رہی ہیں, کیا کہیں گے اس بارے میں؟ دیکھیں جی, میں تو آنیسٹلی شروع سے ہی اس طرح کے جو اسکیمز ہیں, اس طرح کے جو پروجیکٹس ہیں, میں ان کے خلاف ہوں ذاتی طور پہ بھی. اور اس میں سب سے بڑی وجہ یہ ہے کہ ہم نے اس قوم کو اپنے پاؤں پہ کھڑا کرنا ہے. ہم نے اس قوم کو اس قابل بنانا ہے کہ وہ اپنا روزگار خود تلاش کر سکیں, اپنی روزی خود تلاش کر سکیں, اپنے بچوں کا پیٹ خود پالنے کے قابل ہوں. یہ اس طرح کی اسکیمز, اس طرح کے پروجیکٹس جو ہیں وہ آپ قوم کو بیکاری سمجھ رہے ہوتے ہیں, بیکاری سمجھ کے آپ ایسے پروجیکٹس لگا رہے ہوتے ہیں. تو اور میرا بھی خیال یہ آئی ڈونٹ نو یہ ٹاپک تو میں کیا کہہ سکتا ہوں, نام بدل دینے سے پتہ نہیں اس پہ کیا فرق پڑے گا. نام اس کا بہتر ہوگا نا کہ ان کو کارآمد بنایا جائے, ان کو کام دیا جائے. چلیں ٹھیک ہے, یہ اچھی چیز ہے, ہوپ فلی وہ کریں. لے اس میں آپ ان کو چاہیے کہ روزگار مہیا جو روزگار کے لیے جو سافٹ لونز ہیں وہ پرووائڈ کریں لوگوں کو, آسان ایک ساتھ پر جو قرضے ہیں لوگوں کو ملیں, وہ اپنے کاروبار چلا کر اور کما کر حق حلال کی کمائی اپنے گھر لے جا کے اپنے بچوں کو کھلائیں. یہ خدا را 3,000 4,000 10,000 کسی کو لائنوں میں کھڑا کر کے تذلیل کر کے, آپ نے بھی دیکھے ہیں, ہم سب بھی دیکھتے ہیں جس طرح وہاں پہ عورتیں, بوڑھی عورتیں اور لوگ جو ہیں دھکے پڑ رہے ہوتے ہیں, اور جو ان کی انسانیت کی تذلیل ہو رہی ہوتی ہے وہاں پہ. میرا خیال ہے اس کو اوائڈ کرنا چاہیے. اور اگر اس کو آپ یہ چینج کرتے ہیں, لوگوں کو روزگار کے لیے پیسے پرووائڈ کرتے ہیں, تو وہ اچھا انیشیٹو ہے. لیکن اس میں دیکھیں پہلے بھی کافی گورنمنٹس نے سافٹ لونز, آسان اقساط پر قرضے اس گورنمنٹ نے بھی دیے ہیں, پہلے بھی ملتے رہے ہیں, لیکن وہ کسی کاروبار یا کسی معیشت میں اس کا کوئی وہ رول وہ نہیں آتا اس کا, یا وہ بھی کھائے پیے جاتے ہیں لوگ, یعنی استعمال اس کر لیتے ہیں. اسکیم کے تحت ہم نسل در نسل بیکاری پیدا کر. ایگزیکٹلی, میں تو یہی سمجھتا ہوں یہ صرف لوگوں کو, سوری ٹو یوز دس ورڈ, یہ لوگوں کو کے ضمیر خریدنے کی ایک اسکیم ہے, اور غریب لوگوں کا فائدہ اٹھانے کے لیے ان کا استحصال کرتے ہیں. یہ ووٹ بنانے کی ایک مشین ہے, اور اس کو ویسے بند کر دینا چاہیے میرے خیال سے. جی خواجہ صاحب آپ بتائیں کہ رانا ثناء اللہ نے ایک بڑی بات کی ہے, وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جی آپ جو بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام جسے کہتے ہیں نا, آپ اس کو روزگار دینے والا ایک اسکیم بنائیں, کیا کہیں گے اس بارے میں؟ گزارش یہ ہے, رانا صاحب تو شاید اس وقت پتہ نہیں کس موڈ میں ہوں گے کہ انہوں نے یہ بات کر دی ہے. میں پوچھنا چاہتا ہوں کہ اس کا نام کچھ بھی آپ رکھ دیں, کیا فرق پڑے گا؟ میں تو اس اسکیم کے حق میں نہیں ہوں. بیسیکلی ایسی اسکیمیں تب لائی جاتی ہیں جب حکومت کے کچھ حصے جو ہیں نا, ان کو پیسوں کی بہت زیادہ ضرورت ہوتی ہے. یہ کولیشن میں حکومت ہے اور شاید ان کو ضروریات زیادہ ہیں,
जितने पैसे आप बेनजीर इनकम सपोर्ट से आप आवाम को देते हो, क्या उससे उनका कोई रोजगार में फर्क पड़ता है? उनके लिए उनकी क्या बेटरमेंट होती है? मुझे तो आज तक समझ नहीं लगी। 20 साल से मैं भी देख रहा हूँ, सुन रहा हूँ, ये बेनजीर इनकम सपोर्ट ये अपने आप को सिर्फ, मेरा ख्याल है, एक लिबादा ओढ़ने के लिए ऐसी कुछ स्कीमें अनाउंस की जाती हैं, और स्कीमें वो फायदेमंद होती हैं जिसको अवाम पसंद करे और अवाम की तरफ से एप्रिसिएशन निकले। आज तक मुझे 10 सालों में, 15-20 सालों में मैंने नहीं कभी इस स्कीम से फायदेमंद होने वाले कोई ऐसे अशखास देखे हो जिन्होंने आके बताया हो कि जी मुझे इसका फायदा हुआ है। कोई फायदा कभी नहीं हुआ। ये एक करप्शन का मब्बा है, और जिन लोगों को बहुत ज्यादा पैसे, अरबों की मद में ही 100-200 अरब, 2 अरब 3 अरब तो नहीं आती ना, इसमें फंड तो नहीं आते, और मैं इस हक में नहीं हूं। आप और कोई जरिए ढूंढे अवाम की खिदमत करने के लिए। हाँ, जितने पैसे आप दे रहे हैं, आप अवाम को 0% मार्कअप पे ऐसी अमाउंट दें कर्जों की सूरत में, जिससे लोग 0% पे मार्कअप पे हर बंदा वो लेने को तैयार होगा। जब उसको इंटरेस्ट नहीं देना पड़ेगा और वो कहेगा जी मैं वापस करने को तैयार हूं, लाख रुपए मुझे दे दे, मैं 5,000 महीने का देता जाऊंगा, और मार्कअप मेरा कोई नहीं, मुझे कोई तकलीफ नहीं, मैं लाख रुपए से कोई चीज खरीद के अपना रोजगार शुरू कर लूंगा, कोई रेडी लगा लूंगा, कोई रिक्शा ले लूंगा, कोई ऐसा बिजनेस शुरू कर लूंगा, धंधा शुरू कर लूंगा अपनी हैसियत के मुताबिक, जिससे वो अपना एक रोजगार चला लेगा। तो ऐसे लाइनें लगा लगा के 20 साल से देख रहे हैं कि जब किसी को दिया जाता है ना, अगर दिया भी जाता है, जो ऑन सोशल मीडिया पे आती है बात, 5-10 हजार उसको मिलता है, 6,000 उसको देते हैं, 4,000 वहीं बैठे बैठे काट लेते हैं। तो मुराद ये है, ये करप्शन का एक बुरा धंधा है। मैं इसके हक में बिल्कुल नहीं, इसके हक में हूं कि कोई गवर्नमेंट भी हो, कोई सूबा भी हो, अपनी आवाम के लिए 0% मार्कअप पे आप पॉलिसी अनाउंस करें। इससे पहले येलो कैप स्कीम भी आई थी, वो कुछ लोगों को फायदा देगी और कुछ को नहीं दे के गई। मुराद ये है, इसका फायदा 2000, जैसे माजी में इस वक्त के हुक्मरानों ने 2000 करके उंगलियां हिलाई थी, क्या 2000 से, मुझे बताइए, किसी के घर में एक वक्त का चूल्हा जलेगा 2000 में? तो बातें हम करेंगे मीडिया पे आके, पता नहीं क्या हमने सुरखाब के पर लगा दिए, या अवाम को हमने क्या तोहफा दे दिए जिससे उनका 10 साल का राशन चल पड़ेगा। इससे किसी का राशन नहीं चलेगा। हाँ, चलेगा तो सिर्फ और सिर्फ वडेरों के जखीरे में इजाफा हो जाएगा और उनकी तिजोरियां भर जाएंगी, और मेरे जैसे सफेद पोश आदमी को अगर दे दिया जाए तो मेरा ख्याल उसका फायदा मुझे भी कुछ नहीं होगा। जी मलिक साहब, इन दोनों के ओपिनियन के हिसाब से अगर इसको, जो सपोर्ट प्रोग्राम है, इसको स्टॉप लगा दिया जाए, तो आपकी जो हुकूमत है उसने क्या इकदामात किए हैं? लेट्स सपोज कि हम इसके अगेंस्ट चलते हैं, तो क्या नौजवान नस्लों के लिए या इन लोगों के लिए कुछ नए इकदामात हैं? जी, मैं सर के जो इन्होंने बताया कि बेनिफिट सपोर्ट प्रोग्राम जो है, मैं खुद कहूँगा कि हुकूमत को चाहिए कि जितने प्रोग्राम सीएम साहबा ने शुरू कर दिए ना, अभी देखें ना कि मजदूर की तनख्वाह कम से कम 40,000 हो गई। इसके साथ उन्होंने मॉडल बाजार बनाया, रेडी बाजार बना रहे, जो इन्होंने फरमाया वो बन रहे हैं और उनको फ्री मिल रही है, लोग अपना कारोबार कर रहे हैं, रोजगार के लिए फंड दे रहे हैं, उनको कर्जा दे रहे हैं 5 लाख से लेके 5 करोड़ तक। गरीबों के लिए जो है ना, वो उसको जिस किस्म की जरूरत है ना, अगर घर है, उनके पास प्लॉट है, तो उनको 20 लाख तक मकान बनाने के लिए कर्जा, राशन कार्ड है, रक्षा लोडर्स हैं, टैक्सी हैं, ये सारी चीजें हमारी सीएम साहबा ने अभी तकरीबन 50 स्कीमें शुरू की हैं, और अभी उन लोगों को जो मिले हैं, अभी 24 हजार हमारे यूसी के जो गरीब लोग हैं उनको मिला है, ताकि वो कुछ ना कुछ उनकी मदद हो सके। और पीएसईआर जो एक स्कीम शुरू की थी रमजान से लेके अब तक, हमने देखा कि हमारी यूसी में पंजाब में टॉप आई है। जो बेनिफिट इनकम सपोर्ट प्रोग्राम है ना, मैं कहूंगा अगर हुकूमत ने ये चलानी है ना, तो मैं अपनी हुकूमत से रिक्वेस्ट ये करूंगा कि इसको रिन्यू किया जाए, इसको दोबारा चेक करके इसको फॉल किया जाए कि आया वो जो जिन लोगों को मदद की जरूरत है उन तक वो ये सारे पैसे पहुंच रहे हैं। अगर पहुंच रहे हैं तो ठीक है, जो इनमें फेक लोग हैं उनको उनकी एंट्री खत्म कर दी जाए। और जो सीएम साहबा ने इतनी ज्यादा स्कीमें शुरू की हैं ना रोजगार के लिए, वो मैं भाई की बात से इत्तेफाक करता हूं कि बंदों को रोजगार दें बजाय के भीख
دینے سے. تو یہ جو اس وقت ہماری سی ایم صاحبہ کے پروگرام چل رہے ہیں ان سے تو کم از کم انشاءاللہ یہ چیزیں بے روزگاری ختم ہوگی, کیونکہ جتنے بھی فٹ پاتھ ہم نے دیکھا ہے کہ سڑکوں کے کنارے جو فارغ پڑے ہوئے تھے انہوں نے ماڈل بازار کی طرح اچھی سی بڑی خوبصورت قسم کی ریڑیاں اور ان کے ساتھ بازار جو ہے نا ان میں وہ چھوٹے چھوٹے جو ہے نا ماڈل ہٹس بنا دیے ہیں تاکہ جو بندہ کام کرنا چاہتا ہے نا اس کو وہ مہیا, اور بغیر کسی کرائے کے اور بغیر کسی فیس کے. تو انشاءاللہ امید ہے کہ آئندہ کچھ عرصہ کے بعد پنجاب میں یہ آپ دیکھیں گے کہ جیسے ہم نے انکروچمنٹ کے بعد وہ جو بازاروں میں سارا سیٹنگ ہوئی ہے, کاروبار سیٹ ہوئے ہیں, دکاندار خوش ہیں کہ جن لوگوں نے انکروچمنٹ کر کے مارکیٹوں میں روڈ بند کیے, لوگ آ نہیں سکتے تھے, اب وہ ٹریفک روانی سے چل رہی ہے اور لوگ اپنی منزل پہ آسانی سے پہنچ رہے ہیں. سر آپ نے حکومت کے بارے میں اتنی زیادہ اچھی باتیں بتا دی ہیں, ایسا لگ رہا ہے کہ ہماری جو غربت ہے نا وہ سطح صفر پر آ کر کھڑی ہو گئی ہے. جی کوشش کرنے سے غربت کم ہوگی, اگر باتیں سننے سے ہوگا یا کچھ کریں گے نہیں تو, کیونکہ آج تک جو ہماری نون لیگ کی حکومت ہے, اب میاں نواز شریف صاحب کو دیکھ لیں, قائدے پاکستان جو ہمارے ہیں ان کی کام دیکھ لیں, اگر پاکستان میں 1947 سے لے کے آج تک آپ سٹرکچر دیکھیں تو جو میاں نواز شریف صاحب کے جو موٹر ویز ہیں اور یہ جو روڈز اور ہاسپٹل ہے, یونیورسٹیز ہیں, جتنے ہاسپٹل اب بنائے ہیں, اگر ان کو نکال دیا تو باقی کیا رہ جاتا ہے, یہ آپ ہونیسٹلی چیک کیجئے گا. اور دوسری بات, غریبوں کے لیے سوچیں گے, کچھ کریں گے تو ہوگا, اگر کریں گے نہیں تو کچھ بھی نہیں ہوگا. وہ جو کریں گے اس کو بتانا بھی پڑے گا. اب اس کو تھوڑا سا صبر کے ساتھ دیکھنا پڑے گا کہ اب ٹائم گزرا ہے. میاں صاحب نے تو اب جنگیں بھی ڈیزائن کرنی شروع کر دی ہیں. جی میاں صاحب قائد پاکستان ہیں, ان کے بغیر کچھ چل ہی نہیں سکتا. ان سے پوچھیں گے تو پھر یہ الحمدللہ جو جنگیں جیت رہے ہیں نا آپ, یہ انہیں کے مشورے سے جیت رہے ہیں, اور الحمدللہ پاکستان سٹیبل ہو رہا ہے تو انہی کے مشوروں سے ہی ہو رہا ہے, ان کے مشورے کے بغیر کچھ بھی نہیں چلنا. جی سہیل صاحب کیا کہیں گے کہ جی جنگیں بھی ڈیزائن ہونا شروع ہو گئی, حکومت میں تو ابھی میں نے سنا ہے کہ 0% غربت رہ گئی ہے, ختم ہو گیا سب کچھ, یہاں پر بہت بینیفٹس مل رہے ہیں عوام کو. نہیں, اب وہ JNC بھی شاید کہہ دیں کہ وہ انہوں نے ڈیزائن کیا تھا. دیکھیں بات یہ ہے جی کہ ہم جتنی بھی باتیں کر لیں, جتنی بھی بحث کر لیں, ہم منو سلوا بھی اتار کے لے آئیں یہاں پر, بات یہاں پہ ختم ہوگی جب تک آپ اس ملک میں حقیقی جمہوریت نہیں لے کے آتے, ڈیموکریسی کو یہاں پھلنے پھولنے نہیں دیتے, لوگوں کے ووٹ کی عزت, ان کے رائے کی عزت نہیں کرتے. اور جو ان کا ہی نعرہ تھا جس کو یہ پتہ نہیں کہاں بھول گئے ہیں, ووٹ کو عزت دو, ووٹ کو عزت نہیں دی جاتی. یہ بات تو میاں صاحب بھی کہتے ہیں ووٹ کو عزت دو. سر آپ پتہ نہیں وہ کس چیز کو عزت آج کل دینا شروع ہو گئے ہیں, وہ پتہ نہیں, میں یہی کہہ رہا ہوں پتہ نہیں وہ کہاں بھول گئے ہیں. اپنے نعرے کو یاد کر لیں, اس کو ہی فالو کریں. جب تک جمہوری ویلیوز اس ملک میں نہیں آئیں گی, جمہوریت کو آپ نہیں چلنے دیں گے, عوام کے فیصلے کو آپ ایکسیپٹ نہیں کریں گے, آپ کو نہ اس ملک میں کوئی سیریس لے گا, آپ کو نہ دنیا میں کوئی سیریس لے گا. آپ نے ڈونلڈ ٹرمپ کی ملاقات کی بات کی ہے, آپ کس منہ سے آج اس کے پاس جا کے بیٹھیں گے؟ آپ کے پاس مینڈیٹ ہی نہیں ہے لوگوں کا. آپ, میں نہیں سخت الفاظ یوز کرنا چاہتا, لیکن آپ حقیقی وزیر اعظم اس ملک کے لوگوں کے نہیں ہیں. ٹھیک ہے ہمیں تکریم ہے جی 2/3 اکثریت ہے ان کے ساتھ, اور آپ کہہ رہے ہیں کہ نہیں جی وہ مینڈیٹ نہیں ہے ان کے پاس. یہ جس طرح 2/3 اکثریت دی گئی ہے وہ یعنی جس کی مرضی کی حکومت ہے وہ ووٹ کو عزت ہے, وہی ڈیموکریسی ہے, وہی سارا کچھ ہے. اور اگر آپ کی مرضی کا کام نہ ہوگا 2018 میں آپ لوگوں کو دی گئی تھی. جی کیوں نہیں دی گئی, وہ دی گئی ہے 2018 میں. اور جو کس منہ سے کوئی وزیر اعظم ادھر جا کے کشمیر بیچ کے آتا ہے, جب کشمیر کا سودا کر کے آتا ہے اور مسجد نبوی میں بےرحمتی کرتا ہے تو اس وقت وہ نہیں جانا چاہتا کہ کس منہ سے وہ گیا ہے. اب آج جو جیل میں ہے وہ کسی بھی الزام کے تحت, آج دوسرا وزیر اعظم جب سپر پاور بن کے جا رہا ہے تو اس کو عزت نہیں ملنی چاہیے. کیا وہ ڈیموکریٹ حکومت نہیں ہے؟ ڈیموکریٹ حکومت وہ ہوتی ہے کہ جو ہمیں مل جائے. ووٹ چوری کر کے وہ تو چوری ہوئے ہیں, وہ تو چوری آپ لوگ بھی کرتے رہے. چلائیں نا کیس تو ہم نے کیے ہیں, آپ جج بٹھائیں نا, آپ دیکھیں ہیں جو کچھ نہیں کر سکے. آپ نے یہاں پہ جج بٹھائے, آپ نے 2 سال ادھر دھرنا دیا, آپ نے جو نظام انصاف کا یہاں حال کر دیا. بنیاد منصوص جو ہے نا اس لیے نہیں آئی, مینڈیٹ تھا تو آج ہماری آرمی انشاءاللہ الحمدللہ دنیا کی تیسری سپر پاور بنی ہوئی ہے. کرتے ہیں اس اور فخر تو کرنا ہے کیونکہ ہم لوگ پاکستان تو سب کے لیے فخر کا ہے. 2018 میں آپ کو جو ملا ہے وہ کیا ڈیموکریسی تھی؟
आप मलिक साहब अपने पार्टी की तारीफों में भाई, आगे तारीफ तो गुजर आप भी सकते हैं। करेंगे, हम भी करेंगे, अपनी हमारे लीडर ने हमारा हमें सिखाया है नजरिया है, सच उससे को बात सच करनी है बोले। भाई। हमारा लीडर भी कहीं गलत होगा, हम बमांगे दो हल कहेंगे वो गलत है, कैमरे के सामने कहेंगे, ओपनली कहेंगे, जहां आप अच्छा करेंगे हम अच्छा कहेंगे, लेकिन कम से कम आप भी कोई चीजों को गलत को सही कहना सीखें, सही को सही कहना सीखें। नहीं, हक बात करनी चाहिए, ये मैं तो एग्री करता हूं, लेकिन दूसरों को ना करने दें, दूसरों को प्रेशर ना करें, अपने आप को भी देखें भाई। काइंडली ऐसे मुल्क नहीं चलते। मुल्क तो चल रहा है अल्हम्दुलिल्लाह, बहुत अच्छा चल रहा है। ये तो वो दिवालिया हो रहा था, ये तो अगले माह दिवालिया हो जाना था, एटम बम का सौदा हो रहा था, कश्मीर तो नहीं किया गया कौन से ये था। अब अल्हम्दुलिल्लाह आज कश्मीर खड़ा है उसी पुरानी शक्ल में। अब मुल्क जो है ना जी वो जन्नत के बहुत करीब, जी अल्हम्दुलिल्लाह, ऑलमोस्ट जन्नत बन जाना चुकी चाहिए है। जन्नत। आप जी बाहर ख्वाजा निकल के साहब, आप देखें क्या लोगों के जो कहेंगे हाल है कि ना, जन्नत का एक वो रुख दिखा दिया है सर ने कि जिसमें बिल्कुल ना गुर्बत है, ना अफलास है, लोग ना सड़कों के किनारे बैठे हुए, ना मदद मांग रहे हैं, ना हम यूएस एड ले रहे हैं। क्या कहेंगे इस बारे में? ये मियां साहब के मैं कमाल हैं, जो दोनों उन्होंने भाइयों की डिजाइन किया है ये सब। गुफ्तगू सुन रहा था और गुफ्तगू सुनते सुनते मेरा दिल कर रहा था मैं सो जाऊं। गुजारिश ये है, सर इतनी हसल बसल में भी आपको नींद आ जाती है? देखिए ये सारी बातें बेफजूल हैं, और मुझे बताइए 74 सालों में किसी हुकूमत ने आके क्या करिश्मा दिखाया है? मैं तनकीद जायज करता हूं, मैं किसी का मुखालिफ नहीं हूं। जब आप उस्मान बुज़दार जैसे चीफ मिनिस्टर को ला के, या इस हुकूमत ने जिस ब्यूरोक्रेसी को इन कामों में लगाया हुआ है, भाई ने बात की है ना रेडियो की और मॉडल बाजारों की। मैं एक मार्केट में गया हूं, एक शख्स मुझे कहने लगा जी मैंने रेडी के लिए अप्लाई किया हुआ था, तो इंस्पेक्टर मुझसे लाख रुपए मांग रहा है। वो कहता है जी मेरे पास तो 1600 एप्लीकेशन है, ये लाख रुपए दोगे तो तुम्हारी रेडी तुम्हें मंजूर करवाऊंगा, वरना तुम फारग हो। तो कहने लगा जी मैंने मोटरसाइकिल बेची है, अपनी बेटी का एक मैंने कांटा बेचा तो लाख रुपए मैंने उसको दिया है। पाकिस्तान कभी इन मामलात में ऐसी तरक्की कभी नहीं कर सकेगा जब तक ऐसे सरकारी मुलाजमीन या किसी ब्यूरोक्रेसी में आप चले जाइए, ग्रेड 20 है, 21 है, 22 है, 15 है, 16 है, 17 है, 18 है, कभी आपका बगैर पैसों के काम नहीं हो सकता। जुडिशरी है, वहां बगैर पैसों के आपको शॉर्ट डेट मिल नहीं सकती। हाँ, बात जब आ गई है ना चीफ मिनिस्टर साहबा की, जो अच्छी बात मुझे लगी है वो ये है कि माफिया, प्रॉपर्टी माफिया पाकिस्तान में इस वक्त बहुत सरगर्म है। कल जो उन्होंने ऐलान किया है, जो मेरिट पे गुफ्तगू करनी चाहिए, कुछ नहीं कर सकी कोई हुकूमतें भी। हम इंप्लीमेंटेशन अमल चाहते हैं। इन्होंने कल कहा है कि सिविल मुकदमात 90 दिन में प्रॉपर्टी के फैसले होंगे। ये बड़ी खुशहाल बात है। सर आपको लगता है पाकिस्तान जैसे मुल्क में जहां पर आपको रेडी के लिए 1 लाख रुपया देना पड़े तो आप इतनी बड़ी प्रॉपर्टी का 90 दिन में आप हिसाब करवा लेंगे? ये वही सुप्रीम पाकिस्तान है ना जिसमें सुप्रीम कोर्ट ने भुट्टो को फांसी दी और उसी सुप्रीम कोर्ट के जजेस ने बैठ के कह दिया गलत फांसी दी। क्या करेंगे आप मुझे बताइए? पूछे उन जजों से बंदा कोई, क्या इस बेंच ने उन पे कोई पनिशमेंट दी है उनको? जब साबित हो जाए कि सुप्रीम कोर्ट का फुल बेंच बैठ के कह रहा है कि उसको गलत सजा दी, तो यार आप किसी अवाम को, पाकिस्तान के किसी लीडर को छोड़े, आप किसी अवाम के बंदे को आप सरेआम फांसी दे दे, बाद में क्या बेगुनाह है? ये कहां का इंसाफ है? मुझे बताइए। यहां पाकिस्तान में आवा बिगड़ा हुआ है। हम वो लोग हैं जो तबलीग के लिए निकलते हैं लेकिन उसका अमल खुद अपने आप पे नहीं करते। लोगों को कहते हैं नहीं को जब 5 वक्त की नमाज पढ़ लो, फलाना करो, झूठ ना बोलो। मस्जिद के बाहर आप निकलते हैं, जुमे की नमाज पढ़ के किसी का 1000 रुपया गिरा हो ना तो उसके ऊपर पाँव रख लेते हैं ऊपर। सर जी जूतियां गायब हो जाती हैं मस्जिद से तो मुराद है, खैर वो तो पूरी दुनिया में होती है। मुराद ये है कि हमें अपने आप को बनाने के लिए कोई ऐसा मसीहा इस दुनिया में नहीं, पाकिस्तान में आना चाहिए जो कोई ऐसी तबलीग करे जिससे हम सिराते मुस्तकीम सीख लें और इस्लाह की तरफ आ जाएं। अब पाकिस्तानी अवाम को मैं बुरा नहीं कहना चाहता चूंकि मैं भी पाकिस्तानी हूं। बहरहाल अभी हमें बहुत ठीक करने की जरूरत है। कोई भी हुक्मरान आए, किसी जमात से उसका ताल्लुक हो, जब आप जाने वाले हुक्मरान को अंदर दे देंगे और आने वाले को आसमान पे चढ़ा देंगे, जिस दिन नया वो हुक्मरान जाएगा वो फिर अंदर जाएगा, वो गुनाहगार हो जाएगा। ये मजाक खत्म होना ये चाहिए। खत्म नहीं होगा, बहुत हो गया, तब तक पाकिस्तान तरक्की नहीं करेगा। देखिए
بہت کچھ ہو چکا. 5 ججز میں نے اس دن دیکھے ہیں اسلام آباد ہائی کورٹ کے, عام سائل کی طرح شناختی کارڈ لے کے کھڑے ہوئے تھے, اور رجسٹرار کہتا ہے کہ آپ کو تو یہ میں اجازت نہیں دیتا, میں اعتراضات لگاتا ہوں. رجسٹرار ان 5 ججز کے بینچ سے سینئر تھا, کچھ زیادہ علم والا تھا, اس نے کون سا ایسا قانون پڑھا ہوا تھا. مراد یہ ہے جب آپ کو آپ کے رائٹس نہیں نہ ملیں گے تب تک ملک ترقی نہیں کرتے. اور مجھے تو ذاتی طور پہ اس دن کا انتظار ہے جب کوئی مسیحا آ جائے اور ایسا رائٹ آپ کو لے کے دے دے جس کے آپ ڈیزرو کرتے ہیں اور آپ کو ملنے چاہیے. مریم کا یہ فیصلہ, سی ایم صاحبہ کا یہ فیصلہ 90 دن والا قابل تعریف ہے, میں اپریشیٹ کرتا ہوں. اور اس پہ عمل درآمد خدا را کوئی 26ویں ترمیم والے ججز نہ لائیے گا, اور ایسے کوئی ججز آئے نا تو پھر وہ پیسے مکان میرا ہوگا, پیسہ کسی جو جس سے وہ پیسہ لے گا مکان آپ کو دے دے گا. وہ ایسے فیصلے بھی ہوں گے. یہاں جب تک آپ جوڈیشری کو میرٹ پہ نہیں لاؤ گے تب تک یہ ملک ترقی نہیں کر سکتا. پاکستان کی جتنی بھی ایجنسیز ہیں نا, سب سے زیادہ پولیس کا ٹاپ کرپشن پہ نکلی ہے. پاکستان میں سب سے زیادہ کرپٹ ڈپارٹمنٹ جو نکلا ہے وہ پولیس ڈپارٹمنٹ نکلا ہے. اور کوئی ڈپارٹمنٹ آپ اٹھا لیجئے, وابڈا اٹھا لیجئے, بھائی آپ نے 55,000 یا 50,000 جمع کرا کے میٹر کی پیمنٹ کی اور مالک آپ ہے. وابڈا کا لائن مین جب دل کرتا ہے آپ کا میٹر اتار کے لے جاتا ہے, اس کو پوچھنے والا کوئی نہیں ہے. تو مراد یہ ہے آپ ہاسپٹل میں چلے جائیں, آپ سے ڈسپوزیبل سرنج منگوائیں گے, جو ہی آپ کا ادھر دھیان ہوگا وہ نیچے پھینک دیں گے اور پرانی سرنج سے آپ کو ٹیکا لگا دیں گے. جب تک یہ چیزیں چونکہ ڈر خوف نہیں ہے, انصاف نہیں ہے پاکستان میں. جب انصاف نہیں ہوگا, عوام میں ڈر خوف نہیں نہ ہوگا, تو بھائی ایسے ہی چلتے جائے گا اور جو مرضی ہو جائے. ہم تو جیسے وقت گزار رہے ہیں, آنے والے دنوں میں پتہ نہیں 1 سال 2 سال 4 سال 10 سال زندہ رہتے ہیں. آنے والے جو ینگ جنریشن ہے ان کے لیے اگر ہم کوئی راستہ نہیں دکھائیں گے وہ بھی اسی طرح بولتے رہیں گے, دھکے کھاتے رہیں گے. میرے بچے ابراڈ سے ایجوکیشن لے کے آئے ہوئے ہیں, ماسٹرز کر کے آئے ہوئے ہیں. آپ بلیو کیجئے گا جب جس دن اس نے سٹارٹ لیا نا پاکستان میں, ایم فل کر کے آیا تھا, 30,000 روپے ماہوار پہ اس کو جاب ملی تھی. مجھے کہنے لگا جی پاپا what can I do? I said that is not a problem, don't be afraid, go ahead and do it. اب آ کے اب اپنے لیول پہ آ گیا ہے. مراد یہ ہے کہ آپ کو نوکریاں دینے والے جو منصف بیٹھے ہوئے نا وہ بھی منصف نہیں ہے, ڈاکو ہیں. اور آپ جو یہ فنڈ دینے والے منتظمین آپ نے بٹھائے ہوئے ہیں, ساری زندگی دیکھتے رہے ہیں کہ راشن ہو, آپ کا رمضان کا کوئی پیکج ہے تو یوٹیلٹی سٹور سے آپ کی چینی غائب ہوتی ہے. کوئی آپ پاکستان میں ایسی چیز بتا دیجئے جو انصاف پر مبنی ہو. کوئی حکومت بھی آئی ماضی میں, پی ٹی آئی, نون لیگ, پیپلز پارٹی, یا اس سے ماضی میں بھی جتنی حکومتیں آئی, سچی بات تو دل میرا یہ کرتا ہے یار کوئی ڈکٹیٹر ہی آ جائے اور ڈنڈا اس کا اتنا سٹرونگ ہو کہ سب کو لائن میں لگا کے جیسے چوکوں میں کھڑا کر کے ان کو کوڑے مارے جاتے ہیں نا. جو بدعنوان ناانصافی کرنے والا شخص یا بیوروکریٹ آ جائے, خدا کی قسم پھر ہم اصلاح کی طرف جائیں گے. وگرنہ جس طرح یہ معاشرہ چلتا جا رہا ہے یہ ایسے ہی چلتا جائے گا. آپ بھی پروگرام کرتی رہیں گی, ہم بھی بولتے رہیں گے, لیکن تمام باتیں بے سود ہوں گی. اللہ سے دعا کرنے والے ہیں ہم, اللہ تعالی ہمارے ملک کے لیے کوئی بہتری والا تو مسیحا بھیج دیجئے. باقی ان حکمرانوں میں آج ہے کل چلے جائیں گے تو سسٹم اسی طرح چلے جائے گا. بلیک میلنگ ہوتی رہیں گی, جوائنٹ وینچر مینیپولیشن میں آپ حکومتیں بناتے رہیں گے. پوری دنیا میں جہاں بھی کولیشن سے حکومتیں آئی ہیں نا, ہم نے جتنا اسٹڈی کیا ہے وہ ایک دوسرے سے بلیک میل ہی ہوئی. تو اس وقت تو بہت زیادہ بلیک میلنگ ہے. ایک منسٹر کچھ کہتا ہے, اگلے سے چیف منسٹر آ جاتا ہے. 2/3 ہیں آپ کیا ہے بلیک میلنگ, مجھے سمجھ سے باہر ہے. ڈیلیور کریں. اور موجودہ حکومت کے جو پارلیمنٹیرینز ہیں, اللہ توکلی کام چل رہا ہے. اور مسیحی کوئی آ کے ہمیں صراط مستقیم کی طرف کھینچے تو یہ اصلاح بہتر ہے. وگرنہ کوئی بھی حکمران آئے گا, ایگریمنٹ کرتا جائے گا, باہر سے کشکول میں پیسے لے آئے گا, پھر ختم ہو جائیں گے. پھر کوئی آئے گا 30,000
से कर्जा 50 पे हुआ, 50 से 80 90 पे आ गया, 200 भाई 10 जी सर, अरब खरब डॉलर हमारे पे आ जाए, हमने चले। कौन से देने हैं, जी हमने सर, कौन से बहुत- वापस करने हैं। आप तमाम बस खत्म। लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया, क्योंकि हमने अपना इख्तिताम की तरफ जाना है जी। बाकी बात सही है कि हमारे लिए कोई मसीहा ही आएगा, क्योंकि हम अपने शायद उस तरह से मेहनत नहीं कर सकते, या हमारी सोच नहीं है। ये हुकूमतें आती जाती रहेंगी, मगर हक हमेशा दिलों में वही रहेगा जो अवाम के लिए काम करेगा। इसके साथ ही मुझे सना को दे इजाजत, फिर मिलेंगे अगले प्रोग्राम में, तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।